السلام دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید کرنا ٹھیک ٹھاک ہو، میں بالکل خیر خیریت۔ میں اشفاقت بلوچ تے تسی ویکھدے پے ہو میرا یوٹیوب چینل پینڈو جٹ۔ اج دا ایک مزیدار ولاگ کرنا ہے شروع۔ ولاگ شروع کرن تو پہلے جن نے اجے تائیں ساڈے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، جلدی نال سبسکرائب کرن۔ جناب اج میرے پنڈ وچ جلسہ جا رہا جشن میلاد النبی دا، تنو ویکھنے آ ویڈیو اینڈ تائیں ویکھنی ہے۔ جے ویڈیو اچھی لگے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا جناب، ابھی کمنٹ سے لازمی دسنا یا تسی میری کتنی ویڈیو ویندے ہو۔ جشن میلاد النبی دا اج دن ہے تے ان دے دن دے وچ کوڑ نہیں مالنا۔ دیکھو جناب دا میرے پنڈ جلوس دی روانگی ہو رہی ہے، چیک کرو جناب، چیک کرو جناب کیڈا وڈا جلوس ہے۔ یہ اگلے پنڈ پہنچ گیا ہے، اگلے پنڈ کتنا بڑا زیادہ جلوس ہو گیا ہے۔ یہ ویڈیو ساری اچھی لگے ساڈے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا جناب، بڑی اوکھی ویڈیو بنائی ہے رش کے تے اتے لٹک کے۔ اگلی تیری ویڈیو نہیں آئی، دیکھو جناب کیڈی وڈی ریلی ہے جناب، موٹر سائیکل ٹرالی ٹریکٹر رش کے۔ یارنا چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا جناب، ویڈیو اچھی لگے تو۔ Thank you.
دیکھو جناب
جلوس پہنچا ہے 55 چک مارا والا جناب ایتھے جلوس دی اینڈ ہے بس اگا نہیں جانا ایتھے محفل میلاد ہوئے گا وی آئی پی جناب جلوس ہے ساڈے چینل نو سبسکرائب لازمی کرو ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ واو بڑی سجاوٹ کیتی ہوئی 55 چک مارا والا جناب ویکھو کیلے شیلے لایا بڑا پروٹوکول نال جلوس ہے جناب ویلکم کیتا ہے ਨਾ ਵੀਡੀਓ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੋ ਪਾਰਟ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਇੱਕ ਇਸ ਪਾਰਟ 'ਚ ਅਤੇ ਦੀ ਅਗਲੇ ਪਾਰਟ 'ਚ ਅਤੇ ਅਗਲਾ ਪਾਰਟ ਵੇਖਣਾ ਮਤ ਬੋਲੀਏ ਜਨਾਬ ਅਤੇ ਯਾਰ ਨਾ ਵਾਜ ਟਾਈਮ ਬੜਾ ਹੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਪੈਣ ਅਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੀਡੀਓ ਐਂਡ ਤਾਈਂ ਵੇਖੀ ਕਰੋ ਯਾਰ